جناب ساڑے بھائی علی صاحب کمیاں نے موڑے نال جنہاں نال تعلق آ انہاں نے کیا جناب طیب یاسر صاحب دریا دے نال جنہاں نال آواز وچ آکھیا سردار ارشد صاحب سردار قمر صاحب انہاں نے وی یاد کیتا کاشی سویٹ ہاؤس انہاں نے وی یاد دل دی جدائی والا بندے ہاں غریب عشق بنایا تو وقت دے شانو اے ایسا کیڑا لوڑے اپنی وفانو بندے ہاں غریب نالے سجے ساجے دے ہاں یہ گل سوچ کے ہاں ترجمة
سردار محلوب حسین جنابیہ سردار صدام سردار حسین سردار جلیل سردار مضائف سردار مصطفیٰ سردار قسیم سردار افریل سردار امریل سردار قیام سردار گلنداز سردار ناصر عثمان عباسی سردار یاسر عمران عباسی توقیر سکی یاسر سکی سردار غفرمان اسد عباسی عمر بھائی وسع الحق عباسی اور کاخانی رتن اکرم صاحب شہزاد صاحب آصف صاحب ایک دوسرا سری بدل کرے اصل کی گھر پر کرنے کی ضرورت ہے تو کون کرتی بات شہزاد آج اسی طرح سے سامنے کیا ہوا سجنا یار Thank you.
بھائی گلا کس ہے تک گلا کس طرح کرا رشید آسی اساں گاڑے بلے کے وچ مارے گی ہمارے اے صدیق وچ ٹھوکیاں نے چنگیا سنیا دا دینا اک وار کھاتے آواز وچ آکھیا اے یاد ہے سب کچھ یاد مینوں یاد اے سب کچھ یاد مینوں او تیری آواز تے بجالا میں پھلیاں نہیں زمانے نے رخ دے شک او دل مر موسا سہانے نے پھلیا نہیں رات بھر آئے سونے وہ نہیں دیتی وہ چاہتی راتیں وہ بلاتا دے Thank you.
भी कैसे भूलूं ये कैसे भुला डालूं कैसे भूलूं और कैसे भुला डालूं ओ ओ प्यार की बातें वो भुला जाते ملاقاتیں سب تجھے یاد میں ہوں اے دن بھر وہ سب سہانے میں تم یاد نہیں اے تیری آنکھیوں دی مستی شراب والی اے مست شراب کیا مانے میں بھول گیا تو تکی ہویا بھول گیا تو تکی ہویا اے پیار والے کرا میں بھولیا نہیں وہ بول دیا بجائے ملاقاتیں ملاقاتیں وہ ملاقاتیں ایک اور شعر میرے بھائی راجا خیر اللہ قیام صاحب علاقہ کوٹا ٹوپیا لی رکھنا ہے میں تلک سے زیادہ یا میرے بھائی راجا بلال آپ کو جلی رکھنا ہے بڑا سنجا شعر کافی پرانا میرا ذاتی اپنا سنجا شعر سجنا زندگی نے لایا ایک موڑ ایسا وہ موڑ جڑا کہ جتے یاری کو سوچے کرے نہیں تو جان ہوئی اپنے نہیں بھی ہوئی تو پرائی نہیں بھی ہوئی زندگی نے لایا ایک موڑ ایسا وہ جیتا پہنچ کے سوچ یا ران ہو گئی Thank you.
اج تساں کی نظر نہ لگی گا اچھا او کری اے دی پیاری تا چتا جو Thank you.
بھائی بات ہے اساں دی ماری جب کوتھا جڑے ہو تے میں پتہ کیا اساں اے پورا چھو اٹھا جئی گچھو پورا چھو اٹھا
ایک شیر میں ان پائیوں نے دسیا ہوئی سلائی سناؤ اس کے بعد ایک شیر راجہ پاسی اور میں دن دن اس راستے پر جا رہا ہوں آواز ہے تاکہ ہوئے اللہ کرے نہ جاوے نہایا دے تیری بسنی بیماری نال بھری ہوئی سردار آکاش آج کی قدر سردار ستار سردار نشان اور سردار کہتی ہے گروہ مغفور قاضی عبداللہ صاحب انہوں نے یاد کی تازہ کرنے یہاں بیس لیوی چیزن دوشن پیش کرسا دنیا رکھی بانل پری میرے دنیا رکھی بانل پری میرے شاہر مطرم نتخیل اس رب نے ذات میں کر جکین کہ ہے میرے رب تیرے دلائے اور میرا کوئی بھی نہیں فریاد بڑی پیارے جی دنیا رکھی بانل پری میرے میرے بان کا تیرے سوا کوئی نہیں او یار سینوں کا بگاڑ دیتا یہ کرن والا اڑیا وفا دل ہو دیا کہ سر اس بار
خدا کوئی نہیں بلوں دی احسان خدا آواز ہوئی داکھا او میرے جان تو اے یاد رکھ لے سادا جو خاص جو خاص کی نواز آخری زمانت ہے سارے پہیاں دی چاہت نہ لے جناب دولہ محمود انہاں نے خوشی میں سلسلے کے بعد ہم کرے کیتی نے دوستاں نے چاہت حال میں سیر نے دو بول پیش کر سن سر یار زندہ دسو بہت بہت سن سر یار دی جدو برات نکلی برات نکلی ہے اسا تنگ سا کر کے بنا Yeah.
سردار علي سردار احسان سردار عادل سردار مبشر اور سردار صغیر چچانا اور انتظامیہ دوست سردار صدام سردار جنزیب سردار قبیب سردار مزائر سردار مصطفی سردار قسیم سردار افرید سردار افرید سردار قیام سردار جنگار ورگر بھائی سردار ناصر عثمان عباسی سردار یاسر کمران عباسی تفیر سکی یاسر سکی سردار زفرمان اسد عباسی ورگر بھائی تبسم الحق عباسی ورگر اللہ بھی سردار مخلوم حسین سردار اکرم ندیم صاحب آصف شیشا شیزان صاحب اور امجد راما ناجی گروپ بانڈی ناصر ناجی تحسین مجلور سلام ناجی نتاب ناجی سکندر ناجی حامد ناجی جنزیب ناجی قیام ناجی حسن ناجی اویس ناجی گلنداز ناجی لالا افتخار اوچی اسکر علی شجاد علی رضوان ناجی مقاس ناجی سوید شاستری افضال و حسائی این سارے دو سمرا ونی چاہتا تاگر دو تین دو سمرا ونی مرزینا دو سمرا ونی نظر کرسا Ah
سردار عبدال صاحب سردار شبان صاحب سردار موسن صاحب سردار موزن جی سردار زائن صاحب سردار شمسیر سردار رمضان صاحب کرائی ٹوٹ مالی نتلقہ
سردار قمر ریاض صاحب سردار واسا صاحب سردار واسا صاحب واس بولو جی انہاں بھائیاں دی چاہ نال آوازاں کا اے ویلے زندگی تے لگدے واسا سردار سردار ويا درو يوريد تبارو يوريد بطا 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 ويا درو يوريد
دوستو آخری زمن دائی یا آخری بیان پیش کا سارا سب یاد دانا دسو یہ آخری شیر پیش کا سارا سردار سکلین صاحب اتنے رہن دی آواز ہوئی چاچا خدایا میں آؤں گا دانو ਸਰਕਾਰੀ ਉਹਨਾਂ ਫਤਿਹਾਂ ਦੀ
تجري بجري يا رمضان واني يا آخری غزل پیش کرسا رشتے کے نال صبح سا اور خاطر واسی سب نے چاہتی سارے لاگے نے بڑے اچھے جی شرفان سی فیض احمد عباسی انبارو بابا غزل اس دنیا یہ فانی تو پوچھ کری اللہ پاک کیا کہ دعائی اللہ پاک اس وائی کے بارے میں مدی جگہ کا فرمائے انہوں نے لکھی ہوئی ایک غزل غزل یوں نے لکھی اور اس غزل نے دھونے یوں نے بنائی اللہ پاک جڑی سلائی نوڑی ہے بڑے کم پدے کی دیتی ہونی ہاں اور غزل پڑھنے تو بعد چند دیر کے بعد وہ بھائی فوت ہوئی گیا سی سرزار و زہر و سرزار دی شاہ یہ میں غزل نے ایک دو مصرے پیش کر سا تو پھر دو اپنا اپنا وہاں پر جا سا ਹੋ ਸਜਣਾ ਇੱਕ ਮੈਂ ਵੀ ਮਨ ਗਾਇਆ ਦਿਲ ਲਾਣਾ ਏ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਤੂੰ ਬੰਦਾਸ ਦਸਾਦਾਸ تینو پیار سکھنا میری گلے صبح شامی تینو تنگی کرنا نالے اور تڑپنا میری گلے کیے تایا جو فیضی محسوس کیتا اے تینو یار بنانا میری گلے آج فیضی محسوس کیتا اے تینو یار بنانا میری گلے کی رکھے رکھے رہنے نی سرکار میرے نال رکھے رکھے رہنے نی سرکار میرے نال سرکار میرے نال یار میرے نال دلدار میرے نال پنچار میرے بولاوایا تو سے نال بول دے تر سڑی کنے سن کتو وچ بول دے جتو بولاوایا تو سے نال بول دے تر سڑی کنے سن کتو وچ بول دے ہاتھ کیڑا ماکی منگا پاوا میں سوال ہاتھ کیڑا ماکی منگا پاوا میں سوال رکھے رکھے رہے تیری سرکار میرے نال خیال میرے نال دلدار میرے نال منکار میرے نال ਲਾ ਕੋ ਨੂੰ ਸੁਣਾਏ ਬਹਾਰਾ ਕੋ ਨੂੰ ਸੁਣਾਏ ਸੁਣਾਏ ਤੂੰ ਜਾਨੀਆ ਜਰਾ ਕੋ ਨੂੰ ਸੁਣਾਏ ਅੱਲਾ ਕੋ ਨੂੰ ਸੁਣਾਏ ਬਹਾਰਾ ਕੋ ਨੂੰ ਸੁਣਾਏ ਸੁਣਾਏ ਤੂੰ ਜਾਨੀਆ ਜਰਾ ਕੋ ਨੂੰ ਸੁਣਾਏ ਦੂਰਾ ਦੂਰਾ ਗੋਰਾ ਗੋਰਾ ਮੁਖੜਾ ਤੇ ਲੰਮੇ ਲੰਮੇ ਵਾਲ ਰੁਕੇ ਰੁਕੇ ਰਹੇ ਤੇਰੀ ਸਰਕਾਰ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਹਯਾਰ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਦਿਲਦਾਰ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਮੇਰੇ ਨਾਲ
سائقل پیروں دے کوئیو سائقل پیروں دے بھائی نو منا لیں گے حق رکھ کے وہ پیروں دے دنیا دی رٹھی تے یار بھی ناراض اے اوے رب دا سید تے کیڑا راز اے دنیا دی رٹھی تے یار بھی ناراض اے اوے رب دا سید تے کیڑا راز اے کسو جاتے تچھو جا کے فیضی کیرے تُو مارا چال روپے روپے رہے میری سرکار میرے نال آخری شعر واقع موقع پیش کرتا ہوں موسيقى
سردار صدام صاحب سردار جنید صاحب سردار صدر سردار خضر صاحب سردار مظہر صاحب انہا پیان چاہتا لکھ شیر باقی موت آخری پیش لسان سردار مظہر مرحوم انہی یاد کی تازہ کتیوں ہیں مولوی شفقت مرحوم دی انہ اپنی یاد کتیوں ہیں آواز ایتا اچھا ایسا دیوں میں تو آ جائے اے اللہ قسم اس دیوں کرا جائے سجنا آوے گا تیوے اتبار آوے گا دولا جی اے آخری شیر پڑھ سوے اس نے تو بات کسی دوسر میچ میں پڑھنا ہے کیونکہ ڈیس کا تیوے کیا آخری شیر واقعہ موتے آپ کا تباسی کرو انہیں یاد کی تعلیٰ کرنے ہویا اور دیگر دیگر بھی اب آبے تبسوں اور حق آباسی اور سردار زفرمان کمران آباسی توفیر ستی یاسر ستی سردار ناصر اور آج عبداللہ کے سردار مخدوم حسین شیر واقعہ موت ہے او میرے ذہن وچ یاداں پرزوں اک رہسا I'm not your enemy.
ولكن يجب ان يكون هناك افضل من اجل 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 ان ماذا ترى؟